چینل نائن نیوز، بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ چینل نائن نیوز، حیدرآباد، چار مینار، مغل پورہ، یاخت پورہ، مولا کا چلہ۔ ہمارے نمائندے محمد ایوب کی رپورٹ چار مینار سے۔ احمد پاشا قادری ایم ایل اے ایم آئی ایم دورے کے واسطے نکلے ہوئے ہے۔ کئی گلیوں میں پانی کی قلت ہو رہی، پانی صاف نہیں آ رہا، پورے گلیوں کا دورہ کرے، اور دوسرے حضرات بھی تھے ان کے کوآپریٹر وہاں کے، سہیل قادری، سب جنے مل کے وہاں پہ جائزہ کرے، معائنہ کرے، گلیوں میں پھرے، لوگوں سے پوچھے۔ پیش ہے ایک رپورٹ، چینل نائن نیوز۔ یاخت پورہ اسمبلی حلقے کے بدی ڈیزن پتھر کے علاقے کے رحمت نگر، امان نگر، ان علاقوں میں پانی کی کچھ تکلیف کی شکایت وصول ہوئی۔ ایریا کارپوریٹر جناب سہیل قادری صاحب نے اس کی اطلاع دی، تمام آبرسانی کے آفیسروں کے ساتھ یہاں پہ دورہ کیا گیا، اور جو بھی یہاں کی دشواری ہے ان کو بتایا گیا۔ ڈی ایم ناگیندر صاحب بھی ہمارے ساتھ ہیں، انہوں نے وعدہ کیا کہ فوری ایک نئی دوسری لین میں کنیکشن دینا ہے، اس دینے سے یہاں کا پانی کا پرابلم حل ہوتا ہے، اور میلا پانی آنے کی اس کی شکایت کو دور کرنے کے لیے بھی بتایا گیا۔ وہ بھی دیکھو سمی کرانا اسٹور کے پاس دلی میں تقریباً 8-10 سپلائی سے پانی نہیں ہے، آج کی سپلائی میں دینے کا وعدہ ہے۔ اس کے علاوہ بھی ایک بال ڈالنے کا کے بتایا گیا یہاں پہ، اس بال ڈالنے کے بعد یہاں پانی کبھی بھی جو رکیں گا نہیں، اور ہمیشہ پابندی کی جائیں گا۔ اور مولا کے چیلے کے پاس کی بھی شکایت تھی میلا پانی آنے کی، اس کو بھی نوٹ کرایا گیا۔ بہرحال ایک دو روز میں یہ کام شروع ہوں گے، ان شاء اللہ صاف پانی مہیا کیا جائے گا۔ آپ کے چینل کے ذریعے اس علاقے کے لوگوں کو اطلاع دی جائے گی، کسی قسم کی بھی تکلیف ہو کارپوریٹر صاحب کو یا مجھے ڈائریکٹ آپ بتائیں، ہم آ کے آپ کی تکلیف کو دور کریں گے۔ میلا پانی شکایت ان شاء اللہ دو روز کے اندر اس کو ریٹیفائی کر کے آپ آسانی کے لوگوں کے ذریعے اس کام کو انجام دیں گے، اور بھی کچھ مسائل ہے تو اس کے لیے پھر آ کے دورہ کریں گے۔ ان شاء اللہ۔